السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ابھی لائیو روشنی دعا کا وقت ہے، خاص وقت ہے، اور میں سب لوگوں کے لیے دعا گو ہوں. سید ادیب نظامی سجادہ نشین اور چیئرمین درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ سے آپ سب لوگ لائیو میں جڑتے رہیں اور لائیو دعا میں شرکت عطا فرمائیں. خاص وقت ہے، دو منٹ کے اندر دعا شروع ہونے والی ہے. سبحان اللہ. یا حضور محبوب الہی سلطان المشائخ، سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائی. ہارڈ سائڈ ہو جائیے آپ لوگ، سائڈ ہو جائیے آپ لوگ، لالٹین آنے والی ہے، روشنی کی دعا ہوگی. سب لوگوں کے لیے دعا ہے، جتنے لوگ بھی لائکس اور کامنٹس بھی کر رہے ہیں، شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ اور لوگ بھی لائیو روشنی دعا میں شرکت عطا فرما لیں ہمارے اس لائیو کے ذریعے سے. حضور محبوب الہی، سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ منظور فرمائے، مقبول عطا فرمائے، سب کا بھلا ہو، سب کی خیر ہو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین. یا حضور،
بچوں کی ضرورت ہے جو بیمار حال ہے ان کی بیماریوں میں شفا عطا ہو جائے. آمین. جو بے روزگار ہے ان کو روزگار عطا ہو جائے. آمین. جن کے روزگار ہیں ان میں برکتیں اور ترقی عطا ہو جائے. آمین. جو بے اولاد ہے ان کو اولاد عطا ہو جائے. آمین. جو قرض دار ہے ان کے قرضے عطا ہو جائے. آمین. یا حضور جو مقدمات میں گرفتار ہے یہاں پر ان کو فتحیابی حاصل ہو جائے. آمین. یا حضور جن بچوں کی شادیاں نہیں ان کی شادیاں ہو جائے. آمین. ان کی شادیاں ہو گئی وہ لوگ اپنے گھروں میں سکون کے ساتھ رہے. آمین. جب کشمیر امن ہو سارے ہندوستان میں امن ہو جائے. آمین. یا حضور جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجیے. سب کا بھلا ہو, سب کی خیر ہو. سلام علیکم. مزار شریف کی بھی زیارت کراتے ہیں آپ کو. مزار شریف میں ابھی دعا کرائیں گے. چلتے رہیں گے. چلیے چلیے ادھر ہوئی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا خیر. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و قائدنا و مولانا مرشدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک وسلم کما تحب و ترضى بانت صلی علی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا حضور محبوب الہی آپ کی بارگاہ میں جن جن لوگوں نے سلام پیش کرا حضور سب کے سلام کو اپنی بارگاہ منظور عطا فرمائیے, مقبول عطا فرمائیے, محبوب عطا فرمائیے. جن جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لگایا حضور آپ کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے سب کی جائز تمناؤں کو اللہ تعالیٰ پورا عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی کو دور عطا فرمائے. حضور جو جو لوگ آپ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے نہیں آ سکے حضور اس لائف کے ذریعے لائف زیارت کر رہے ہیں حضور سب کی زیارت کو دعاؤں کو التجاؤں کو اپنی بارگاہ منظور عطا فرمائیے, مقبول عطا فرمائیے. سب کا بھلا ہو, سب کی خیر ہو. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب المیزان وقنا عذاب القلصرات. یا عزیز یا غفار یا رب العالمین, کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا, جھولی کو میری تم رسیوا کون بھرے گا. یا نظام الاولیاء محبوب الہی, بلغ الولا بکمال ہی کشفت تجا بجمال ہی اسنت جمیع و خصال ہی صلو علیہ وآلہ وسلم تسلیما وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وصحاب اجمعین رحمتک یا ارحم الراحمین. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ ہمارے اس پیج کے بیل آئیکن کے جو نوٹیفیکیشن ہے بیل آئیکن کا اس کو پریس کر دیں تاکہ ہم جب بھی لائیو آئیں آپ لوگ لائیو روشنی دعا میں یا فاتحہ میں نیاز میں رسومات میں ملا شریف میں ہر چیز میں شرکت ادا فرما سکیں اس لائف کے ذریعے. اور میں سب لوگوں کے لیے دعا گو ہوں. سید ادیب نظامی, ماشاء اللہ سبحان اللہ. ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار, جان و دل تم پر فدا اے دو جہاں کے تاجدار.
लोगों ने देखो